اپنے بالنگ کے نشان سے لیفٹ آرم اور اس بار شارٹ آف لیگ ڈیلیوری سے پل کر دیا ہے, گین ہوا میں ہے, فیلڈر کیچ ڈراپ کر دیا, ساتھ باؤنڈری بھی کنسیڈ کر دی ہے. ونس اگین چینج اپ پیس, اڑتا ہوا شاٹ, زاہد لالا نے جمپ لگا کر روکنے کی کوشش کی لیکن زاہد لالا کو تیرتی ہوئی گئی ہے چھ رنز کے لیے. عبید برکی کا پہلا چھکا نشان سے لیفٹ اسٹیشن, مائی گڈنس واٹ ا شاٹ, کمال کا شاٹ, لیکن پھر سے میرے ساتھ ڈرامہ ہو گیا یار, کیا یہ کیوں ہوتا ہے ہمارے ساتھ ہمیشہ, اور برکی کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا. سلمان, عرفان سب فان فان ہے, اور اس بار اٹھا کے دے مارا ہے گیند کو چھ رنس کے لیے. سلمان تارو نے بلند بالا چگا لگانے میں کامیاب, مڈ وکٹ کے پار پہنچایا پہلا. ونس اگین عثمان فل ٹاس, گین گیپ میں کھیلا ہے, فیلڈر کے پاس چانس تھا لیکن ان کے ہاتھ سے پسل کر گیند گئی ہے چار رنس کے لیے. ونس اگین اڑتا ہوا شاٹ, کھیلا, فیلڈر نیچے آ رہے ہیں, دیکھنا ہوگا, اور ایزی کیچ ڈراپ کر دیا ہے عثمان کو. اڑتا ہوا کھیلا اور وہاں پہ کیچ آؤٹ ہو گئے ہیں, حاجی صاحب نے وکٹ حاصل کر لیا, کیچ حاصل کر لیا. سو اس طرح عثمان دو گینوں پر دو وکٹ لینے میں کامیاب. عرفان اڑتا ہوا شاٹ کھیلا, یہ گیند چلی جائے گی چھ رنس کے لیے, اور سلمان نے لگا دیا ہے ایک اور چھکا. ونس اگین مائی گڈنس, اڑتا ہوا شاٹ کھیلا اور فرحان دیکھتے رہے, اور گیند ان کو تیرتی بھی گئی ہے چھ رنس کے لیے. خانی کا پہلی گیند پر پہلا چھکا, پھر لیفٹ دا اسٹیشن, اور اس بار پل کر دیا اس گیند کو, چلی گئی ہے فلیٹ سکس, ایک اور بہترین چھکا فرام دی بیٹ آف سلمان تارو. او مائی گڈنس, ایک اور چھکا لگانے میں کامیاب, اور یہ ہے جرمن کا کمال. ونس اگین اور اس بار اونچا شاٹ کھیلا لیکن قوت بالکل نہیں ہے, پھر بھی پہنچا دیا ہے. اب ساکی نے بھی جو ہے اپنا ہاتھ دکھایا کہ میں بھی برانڈ ہوں بھائی, اور چھکا لگانے میں کامیاب خانی. پر موجود لیفٹ آرم بیٹسمین عدنان, عدنان نے کھیل رکھا ہے تو یہ بال چھ رنوں کے لیے باؤنڈری رن سے باہر. ہیڈ ہیو چلی کیپٹر شاٹ, چھ رنوں کے لیے سلمان شاہ کے بلے سے یہ نکلتا ہوا. ونس اگین فرحان سامنا کریں گے, او مائی گڈنس واٹ ا شاٹ, اور گیند پہنچ گئی ہے چھ رنس کے لیے. سلمان جب بیٹ سے بال ٹکراتا ہے تو گیند پار جاتی ہے چھ رنس کے لیے. ایک اور بلند والا چھگا فرام دی بیٹ آف سید سلمان شاہ. تالا کور کے اوپر سے, کور کے اوپر سے گئی ہے چھ رنس کے لیے. واٹ اے میگنیفیسنٹ سٹروک فرام خانی. سر جی وہ غلط کر مکھا, اس بار گیند ہوا میں لوٹتی ہوئی گئی, اب پچ کھیلا تھا. دو رنس کا مزید اضافہ, تیسرا رن بھی حاصل کر لیں گے, اور کر لیا ہے تیسرا رن بھی. یار یہ ویڈیو میں آنا چاہیے تھا, ڈرامہ ہو گیا ہے. چار رنز, وعلیکم السلام جی, صرف تم نے ہمیں جوائن کیا ہے, صرف تم مختار بھائی ان کو ویلکم کہتے ہیں. مختار تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ٹارگیٹ کتنا ہوا یار, ٹارگیٹ بھی بولنا. 102 رنز کا ٹارگیٹ ہے چھ اوور میں. اسد لیفٹی بال کلین سے ماپ بولڈ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں, اور یہاں پر وکٹ حاصل کر لی ہے ابوبکر نے پہلی گیند پر. عدنان کو نو بال, پہلا ہی نو بال یہاں پر. ایک بار پھر سامنا کریں گے, اور اس بار کافی ویٹ مہیا کی لیکن صحیح طرح نہیں کھیلے, پھر بھی چوک مل گیا. ونس اگین نو بال, اور گیند بھی چلی گئی ہے چار رنس کے لیے. ہوا چل رہی ہے, موسم بڑا پیارا, ایک اور نو بال, ایک اور سٹپ کا نو بال, یہ اوور بڑا لمبا لمبا پڑ گیا. شاٹ گوز فار اے لانگ وے, زاہد لالا کا پہلا چھکا. کچھ تو کریں گے,
اپنی ٹیم کے لیے، لیکن اڑتا ہوا شاٹ اور گیند کو پہنچا دیا ہے لانگ آن کے پار چھ رنز کے لیے۔ ایک اور بلند و بالا چھکا فرام دی بیٹ آف زاہد لالا، دوڑا سٹارٹ کیا ہے سلمان، فل ٹاس گیند اٹھا دیا ہے لانگ آف کے اوپر سے اور وہاں پہ کیچ کر لیا ہے، سو اس طرح زاہد لالا کی نکاح ہو گیا خاتمہ۔ ابھی تک یقین نہیں آ رہا انہیں، لیکن وہ جائیں گے اور آؤٹ ہو گئے ہیں۔ ونس اگین فل ٹاس گیند، اسے لانگ آن کی طرف کھیلا ہے، فیلڈنگ کافی کمزور، گیند چلی گئی چار رنز کے لیے۔ ایک اور چوکا یہاں پر آتا ہوا، گٹلو والا میچ تھے شاٹ، مائی گڈنس، ڈاؤن دا گراؤنڈ فار اے ہیوج میکسیمم، اور منصور نے یہاں پر ایک اور بلند والا چھکا لگا دیا۔ سلو گین اس بار جو ہے نکالا ہے، ایک رن بنے گا، رن آؤٹ اور آؤٹ ہو گئے ہیں۔ اچھا جی آؤٹ نہیں ہوئے، سلو گین، اسے اونچا کھیلا، فیلڈ نیچے آ رہے ہیں ملگری، پھر سے سٹارٹ ہوا ہے حاجی شفیق اللہ شفاق، او آؤٹ ہو گئے۔ ڈبل اے۔